رمیش کمار سری سام یونس موری سام نویند موری سام اسا گراؤنڈ تے پہنچن دے تم گراں سان بھلی کار جوں تھا یہ لائیو مناظر آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں جو کہ سپر شائن کرکٹ کلب چھاچرو کے گراؤنڈ کے ہیں۔ تیاریاں پوری طرح سے مکمل ہو چکی ہے اور کچھ ہی لمحوں میں پہلا میچ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے۔ پوری طرح سے گراؤنڈ کو جو ہے اچھے طریقے سے جو ہے وہ ڈیکوریٹ کیا گیا ہے سپر شاہین کے لائن اپ کرو لائن اپ کرو